अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, कैसे हैं आप सब। मैं हूं ज़मीर के व्यूवर्स। आज दो बड़ी अहम खबरें हैं जो मुझे आपके साथ शेयर करनी है। एक तो है जी फैजाबाद धरने के हवाले से टीएलपी ने जो धरना दिया था 1 माह 10 दिन का, उसके हवाले से केस है। उसके अंदर जनरल फैज़ हमीद साहब को पेश होना था, वो पेश नहीं हुए, उसके हवाले से बात करेंगे। उन्होंने एक पैगाम भेजा है कमीशन को, वो क्या पैगाम है उसकी तफसील से आपको आगाह करूंगा। और दूसरा जी बल्ला फिर से छिन गया पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हाथों से। आगे तहरीक इंसाफ क्या करने जाएगी और उनके साथ क्या हो सकता है, ये भी आपके साथ शेयर करूंगा। जैसा कि मैंने पहले बताया था कि बल्ला इनके हाथ से छिन जाएगा, तो वो बात मेरी बिल्कुल सच साबित हुई। लेकिन अभी पटवारी यूथियों की तरह खुशियां मनाना शुरू मत कर दें, क्योंकि अभी बहुत कुछ होना बाकी है। पटवारियों के लिए भी खबर है, वो भी आपके साथ में शेयर करूंगा। लेकिन उससे पहले दरख्वास्त के चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को लाइक एंड शेयर कीजिएगा और बेल आइकन को जरूर प्रेस कीजिएगा, ताकि मेरी हर आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन बर वक्त आप तक पहुंचता रहे और हमारा राब्ता मुनक़ता ना हो सके। तो चलते हैं अपनी खबरों की जानिब। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं जनरल फैज़ हमीद साहब की। फैजाबाद धरना कमीशन के अंदर 2 दफा इनको नोटिस जारी किया हुआ था। बड़ी तैयारी की गई थी वजारत दाखिला की जानिब से कि जनरल फैज़ हमीद आएंगे, लेकिन वो तशरीफ नहीं ला सके। इनका इंतजार किया जाता रहा, लेकिन अदम तामील पर इन्हें तीसरी बार तलब करने का फैसला किया गया है। फैजाबाद धरना केस में साबिक डीजी ISI लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड फैज़ हमीद ने कमीशन के मेंबरान को आगाह किया है कि वो अपना बयान खुफिया तरीके से रिकॉर्ड करवाना चाहते हैं। सरकारी ज़रिए के मुताबिक साबिक डीजी ISI ने कमीशन को पैगाम पहुंचाया है कि इन्हें खुफिया जगह पर बयान रिकॉर्ड कराने का मकसद इन्हें लाहक सिक्योरिटी खतरात से बचना है। जनरल फैज़ हमीद ने कमीशन को सिक्योरिटी तशवीश से तफसीलन आगाह कर दिया है। पैगाम में कमीशन को बताया गया है कि वो बहुत जल्द किसी भी जगह किसी भी वक्त अपना बयान रिकॉर्ड करवा देंगे। फैज़ हमीद ने कमीशन के नाम पैगाम में वाजिया किया है कि वो पैगाम हर सूरत देंगे और इन्हें 2 नोटिस मिले भी हैं, लेकिन सिक्योरिटी वजूहात की वजह से कमीशन का वजारत दाखिला ऑफिस में हाजिर ना हो सका। अच्छा, ये भी आपको बताता चलूं कि मंगल को 3 रुकनी कमीशन के सामने चैनल जो है 92 न्यूज चैनल, उनके CEO मोहम्मद रशीद साहब जरूर पेश हुए हैं। इनका ताल्लुक क्या है इस केस से वो भी आपको बता देता हूँ कि जब फैजाबाद का धरना चल रहा था तो इन दिनों कहा जा रहा था कि चैनल 92 के मालिकान की जानिब से इस धरने के शुरका को खाना वगैरह प्रोवाइड किया जाता रहा है और बड़ी मोरल सपोर्ट इनको प्रोवाइड की जाती रही है। तो इस सिलसिले में इन्हें मुख्तलिफ सवालात दिए गए थे। 21 सवालात पर मुश्तमिल एक सवालनामा जो है इनको भेजा गया था। इन सवालात के जवाब देने के लिए वो भी हाजिर हो गए थे, उन्होंने अपना बयान रिकॉर्ड करवा दिया है। इसके अलावा डीजी रेंजर पंजाब मेजर जनरल नवीद अजहर ने अपना बयान रिकॉर्ड करवा दिया है। इन्होंने कमीशन को बताया है कि वो बतौर डीजी रेंजर पंजाब वफाकी हुकूमत वजारत दाखिला के हुक्म पर लब्बैक के कारकुनान में फी आदमी 1000 रुपए तकसीम कर रहे थे। मकसद दूर दराज से आए गरीब लोगों के घर वापसी के लिए ट्रांसपोर्ट की सहूलत देना था। कमीशन ने शहबाज शरीफ साहब के भी तलब कर रखा था, लेकिन वो भी हाजिर ना हो सके। ताहम ज़राए का कहना है कि कभी उम्मीद है कि इस हफ्ते दोनों शख्सियत अपना बयान रिकॉर्ड करवा देंगी। तो जनाब ये थी सूरत हाल के जनरल फैज़ हमीद साहब क्यों पेश नहीं हुए और उन्होंने कमीशन को क्या पैगाम भेजा है कि मैं अभी सिक्योरिटी खदशात की बिना पर नहीं आ सकता, लिहाजा मैं अपना बयान रिकॉर्ड करवा दूंगा। यानी ये तो कंफर्म हो गया कि वो अपना बयान रिकॉर्ड करवाएंगे। कब करवाएंगे, किस जगह करवाएंगे, ये अभी किसी को नहीं पता। वो खुद ही बताएंगे, खुद ही टाइम मेंशन करेंगे, जगह मेंशन करेंगे, वो अपना बयान रिकॉर्ड करवा देंगे। मैं पहले भी अपनी वीडियो में बता चुका हूं कि ये केस बड़ी अहमियत का हामिल है। लोग इंतजार कर रहे हैं कि जनरल फैज़ हमीद साहब का कोई बयान सामने आए और पता चले कि TLP धरने के अंदर और इन्होंने सहूलतकारी किस लेवल तक की या नहीं की। चलें जी अब बात कर लेते हैं बल्ले की। आज बल्ला फिर से छीन लिया गया, जिसकी वजह से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को मरोड़ उठ रहे हैं। अच्छा, मैंने ये बात पहले अपनी वीडियो में कह दी थी कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को खुशियां मनाने की जरूरत अभी नहीं है। यूथी बेचारे टाइम से पहले घुंघरू बांध लेते हैं और नाचना टपना शुरू कर देते हैं और बाद में इन्हें फैसले की समझ आती है कि यार ओए काम ही बड़ा खराब हो गया, फैसला तो साढ़े हक च नहीं सी। और जब फैसला दिया था पेशावर हाई कोर्ट ने, तो उस वक्त भी इन्होंने बड़ा उछले कूदे, ओ हो ये हो गया वो हो गया। तो मैंने कहा भाई समझ लिया करो यार, फैसले को समझ लिया करो, फिर ना भंगड़े डालना शुरू किया करो, कोई फायदा नहीं होना था। और वही हुआ, बल्ला फिर से इनके हाथ से चला गया। और जो मैं बात कर रहा था कि पटवारी भी ज्यादा खुश ना हो, क्योंकि अभी ये फैसला हतमी नहीं है। 13 तारीख तक का टाइम है, कुछ भी हो सकता है। 13 जनवरी तक कुछ भी हो सकता है, क्योंकि इलेक्शन कमीशन ने फाइनल 13 जनवरी तक ये फैसला करना है कि किस बंदे को कौन सा सिंबल अलॉट किया जाएगा। लेकिन उससे पहले अदालतों में जाकर कुछ भी फैसला हो सकता है, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट में जाएगी। अभी तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ सुप्रीम कोर्ट का दरवाजा खटखटाएगी, उससे भी हो सकता है कि इन्हें रिलीफ मिल जाए। लेकिन मैं फिर से कह दूं, बहुत कम चांसेस है, बहुत कम। 100 में से इनके पास 30% चांसेस हैं कि इन्हें बल्ला मिल जाए, लेकिन उम्मीद है कि नहीं मिलेगा। मुझे लगता है कि नहीं मिल सकेगा, क्योंकि जिस किस्म का केस है, जिस किस्म की गलतियां हाईलाइट इलेक्शन कमीशन ने कर दी हैं, मुश्किल है कि इन्हें रिलीफ मिल सके। अच्छा जी, हुआ ये है कि कल भी मैंने अपने ब्लॉग में बताया था कि पेशावर हाई कोर्ट में इस केस की समाअत हुई थी। तो जस्टिस एजाज खान ने PTI के इंट्रा पार्टी इलेक्शन और निशान केस के अदालती फैसले के खिलाफ इलेक्शन कमीशन की जो नजरसानी अपील थी, इसके ऊपर समाअत की थी। और निचली तो वहां पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वकील कल आए ही नहीं थे, लेकिन उसके बाद आज की डेट लग गई। तो आज जब वहां पर समाअत हुई तो तहरीक इंसाफ के सीनियर वकील काजी अनवर
انور ایڈوکیٹ عدالت میں پیش ہوئے۔ سماعت کے آغاز میں پی ٹی آئی کے وکیل قاضی انور نے سوال کیا کہ کیا الیکشن کمیشن ہائی کورٹ کے فیصلے کے خلاف عدالت آ سکتا ہے؟ ان کی ریٹ ٹھیک ہی نہیں ہے۔ 26 دسمبر کا فیصلہ آیا، اس پر ابھی تک عمل نہیں کیا گیا۔ الیکشن کمیشن نے اپنی ویب سائٹ پر اب تک انٹرا پارٹی انتخابات کا سرٹیفکیٹ جاری نہیں کیا۔ جب بیسیکلی یہ بات کورٹ نے کہی تھی اس وقت جب پہلے اسٹے آرڈر آیا تھا تو پشاور ہائی کورٹ نے تو اس وقت الیکشن کمیشن کو کہا گیا تھا کہ آپ انٹرا پارٹی الیکشن جو ہوئے ہیں جس کے اندر گوہر خان صاحب نیا چیئرمین جن کو منتخب کر لیا گیا ہے، ان کا رزلٹ بھی الیکشن کمیشن آف پاکستان کی ویب سائٹ کے اوپر جاری کیا جائے۔ تو پی ٹی آئی کے وکیل دراصل اس کا ذکر کر رہے ہیں۔ اس کے بعد جسٹس اعجاز نے پوچھا کہ آپ کی طرف سے کوئی توہین عدالت کا کیس آیا ہے؟ اس پر قاضی انور جو کہ پی ٹی آئی کے وکیل ہیں، انہوں نے کہا کہ ہمارے امیدواروں کے کاغذات نامزدگی مسترد ہو رہے ہیں، الیکشن کمیشن کر کیا رہا ہے؟ الیکشن کمیشن کی ویب سائٹ پر سرٹیفکیٹ ڈالنے سے کیا مسئلہ ہے؟ اگر ایک پارٹی کو ایک طرف کرنا ہے تو الیکشن کمیشن اور جمہوریت کے لیے ٹھیک نہیں ہوگا۔ الیکشن کمیشن کو ایک سیاسی جماعت کے خلاف استعمال نہیں کرنا چاہیے تھا کہ الیکشن کمیشن شفاف انتخابات کروائے۔ سماعت کے دوران الیکشن کمیشن نے 26 دسمبر کو سنے بغیر عدالت کے اسٹے آرڈر جاری کرنے پر اعتراض اٹھایا۔ عدالت نے فری کین کے دلائل مکمل ہونے کے بعد الیکشن کمیشن کی نظر ثانی اپیل پر فیصلہ محفوظ کر لیا۔ عدالت نے جب چند گھنٹوں بعد فیصلہ سنایا تو الیکشن کمیشن کی نظر ثانی اپیل منظور کر لی گئی اور الیکشن کمیشن کا 22 دسمبر کا فیصلہ بحال کر دیا گیا، جس کے تحت پاکستان تحریک انصاف سے بلہ لے لیا گیا تھا، جس کے بعد پاکستان تحریک انصاف کے پاس بلے کا نشان نہیں رہا۔ برسٹر گوہر جو کہ ادھار کے چیئرمین تھے، اب پتہ نہیں وہ چیئرمین صبح کو چیئرمین ہوتے ہیں شام کو چیئرمین نہیں ہوتے، ان کو بیچارے کو بھی سمجھ نہیں آ رہی کہ میرے ساتھ ہو کیا رہا ہے۔ صبح کو چیئرمین ہوتا ہوں شام کو چیئرمین نہیں ہوتا، اسی طرح ادھار کا چیئرمین لگا لیتے ہیں اور بیچارے کو ذلیل کر رہے ہیں۔ بس میں تو کہتا ہوں ویسے چھڑ دے ریزائن کر دے، میں نہیں بننا پائی، تسی مینوں ذلیل کر رہے ہو، کدی باندھے ہو کدی لاندے ہو۔ اب تو ہمیں یہ سمجھ میں نہیں آتا کہ انہیں چیئرمین آف پی ٹی آئی کہنا چاہیے یا نہیں کہنا چاہیے یا کی کہنا چاہیے سانو۔ بہرحال برسٹر گوہر نے کام چلانے ہیں۔ اچھا، اس کے بعد اڈیالہ جیل کے باہر برسٹر گوہر نے میڈیا سے گفتگو کی جس میں فرماتے ہیں کہ ہم اس فیصلے کے خلاف سپریم کورٹ جائیں گے۔ اگر سپریم کورٹ نشان بحال نہیں کرتی تو امیدوار آزاد حیثیت سے الیکشن میں جائیں گے۔ اگر صاف اینڈ شفاف الیکشن نہیں کرائے گئے تو معاشیت بھی خراب ہوگی۔ ایسے الیکشن سے جو بھی حکومت آئے گی اس کی شفافیت پر بھی سوال اٹھے گا۔ میری کل آئی ایم ایف سے کوئی میٹنگ نہیں ہوئی، ہم نے آئی ایم ایف کے حوالے سے کوئی بیان نہیں دیا۔ آئی ایم ایف کو نہیں کہا کہ ہم اپنی سپورٹ واپس لے لیں گے۔ جب ملک میں جمہوریت نہیں ہوگی تو معاشیت کو کیسے مستحکم کریں گے؟ اچھا، یہ جو بات برسٹر گوہر صاحب فرما رہے ہیں نا، اس کا تعلق اس بات سے ہے کہ بیسیکلی وائس آف امریکہ نے یہ رپورٹ کیا تھا کہ برسٹر گوہر صاحب کے جو سیکٹری اطلاعات ہیں پی ٹی آئی کے راؤف حسن صاحب، آئی ایم ایف کے نمائندوں سے ان کی ملاقات ہوئی ہے۔ انہوں نے کہا ہے کہ ہم آپ کو یعنی پی ٹی آئی آپ کو تعاون کی یقین دہانی کراتی ہے، لیکن صاف اور شفاف الیکشن کے انتخابات کی شرط کے ساتھ۔ آپ کو ہماری سپورٹ ہے لیکن اس شرط کے ساتھ مشروط ہے کہ الیکشن صاف اینڈ شفاف ہو، لیکن چونکہ اب ہمیں نظر نہیں آ رہا کہ الیکشن صاف اینڈ شفاف ہوں گے تو ہماری بھی اب کوئی سپورٹ نہیں ہے۔ یہ وائس آف امریکہ نے اس حوالے سے یہ خبر رپورٹ کی تھی۔ اس کے حوالے سے برسٹر گوہر کلیریفیکیشن دے رہے ہیں کہ یہ بات غلط ہے۔ اچھا، شاید وائس آف امریکہ کو بھی سمجھ آ گئی ہے کہ یوتھیوں کو کون سا چورن بیچنا ہے، اور ایسا ایسا پوری دنیا کو سمجھ میں آ جائے گی کہ یوتھی کون سا چورن شوق سے خریدتے ہیں اور وہ بیچیں گے اور یوتھی خرید لیں گے۔ اچھا جی، اور فرماتے ہیں آئی ایم ایف کے بیان کے حوالے سے تصدیق کرنا چاہتا تھا، ہم الیکشن کے بائیکاٹ کی طرف نہیں جا رہے۔ الیکشن کمیشن بلے کا نشان نہ دے تو کوئی اور نشان ہی دے دے۔ انتخابات میں امیدواروں کے پاس نشان ہونا چاہیے، بلے کے نشان نہ دیے جانے سے جمہوریت کو نقصان ہوگا۔ بلے کا نشان نہ ملنے سے ووٹر بھی کنفیوژن کا شکار ہوگا۔ اگر ہم سے نشان لیا جاتا ہے تو پلان بی کی طرف جائیں گے۔ سیاسی جماعتیں مذاکرات کرتی رہتی ہیں اور ہونے بھی چاہیے۔ ہم ان کے خلاف انڈر 19 پلیئر لائیں گے، یہ ان سے بھی ڈر رہے ہیں۔ اچھا، ایک تو یہ پلان بی، پلان سی، پلان اے بی سی ڈی زی تک، مطلب یہ سارے پلان، ان کے یہ پلان ختم نہیں ہوتے اور سارے پلانز کے بعد بھی انہیں چھتر ہی پڑتے ہیں۔ اور رہی بات کہ انہیں اس سے نقصانات کیا ہوں گے، تو جو ریزرو سیٹیں ہیں، پہلے تو وہ نقصان، اگر پارٹی کو کوئی نشان نہیں ملتا تو وہ نقصان ان کا بہت بڑا نقصان ہے کہ ریزرو سیٹوں سے انہیں ہاتھ دھونا پڑے گا۔ اور دوسرا نقصان جو میں پہلے بھی بتا چکا ہوں کہ ہر بندے کو فردن نشان الاٹ کیے جائیں گے، سمبل الاٹ کیے جائیں گے، یعنی کسی کا پریشر کوکر، کہ ہاتھی، چوہا، کھوتا، پھول، ٹرک، اس قسم کے نشان ہوں گے۔ پی ٹی آئی کے لیے یہ بتانا بہت مشکل ہو جائے گا کہ کون سا کینڈیڈیٹ ہمارا ہے اور کون سا کینڈیڈیٹ ہمارا نہیں ہے۔ ہر بندہ آ کے کہے گا بھائی میں پی ٹی آئی دا ہاں، پہلے مینوں پریشر کوکر ملیا ہے پر میں پی ٹی آئی دا ہاں۔ بڑی اچھی بھی کمپین کر لی جائے تو ہر بندہ سوشل میڈیا نہیں دیکھتا، ہر بندے تک یہ میسج پہنچنا بڑا مشکل ہو جائے گا۔ لیکن ادروائز پاکستان تحریک انصاف کو لاس ہی لاس ہے، نقصان ہی نقصان ہے۔ لہٰذا یہ سپریم کورٹ میں جائیں گے اور سپریم کورٹ میں جائیں گے تو الیکشن کمیشن کو بلایا جائے گا، دلائل لیے جائیں گے اور جو کیس الیکشن کمیشن نے بنایا ہے اسے
دیکھتے ہوئے اس کی بہاف پر میں یہ بات کہہ سکتا ہوں کہ پاکستان تحریک انصاف کو بلے سے ہاتھ دھونا ہی پڑے گا اور انہیں کوئی اور انتخابی نشان بھی نہیں ملے گا، کیونکہ اگر انہیں کوئی اور انتخابی نشان پارٹی کو ملنا ہی ہے تو بلے میں کیا حرج ہے بھائی، کوئی فرق نہیں پڑے گا۔ اگر تحریک انصاف کو کوئی اور نشان مل جاتا ہے یا بلہ مل جاتا ہے، دونوں میں کوئی فرق نہیں ہے، کیونکہ اگر انہیں کوئی اور نشان مل گیا تو بلہ آٹومیٹکلی یہ لے سکتے ہیں بھائی۔ لہذا دیکھتے ہیں پاکستان تحریک انصاف کو سپریم کورٹ سے ان کی خوشیاں بحال ہونے کی خبر ملتی ہے یا نہیں ملتی۔ لہذا اپنی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔ آج کی ویڈیو میں صرف اتنا ہی، ملتے ہیں اپنی اگلی ویڈیو میں، اپنا بہت سا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔